अस्सलामुअलैकुम। टुवर्ड्स हिदायत से मैं हूँ शहरयार अहमद। एक दो दिन पहले भारतीय मशहूर यूट्यूबर और कंटेंट क्रिएटर धरूफ राठी ने एंटी पाकिस्तान वीडियो बनाई। इससे पहले पहलगाम अटैक के ऊपर उन्होंने वीडियो बनाई और बिल्कुल एक किस्म की फैक्ट बेस्ड वीडियो थी, दो तीन चीज़ों को छोड़कर। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा धरूफ राठी को सुना जाता है। वो एक बहुत ही मशहूर यूट्यूबर है और ज़्यादातर उनकी वीडियो फैक्ट बेस्ड होती हैं और इंतहाई रिसर्च के ऊपर मबनी होती है उनकी वीडियो। लेकिन इंतहाई दुख के साथ कि उन्होंने इस दफ़ा जो वीडियो बनाई वो बिल्कुल एंटी पाकिस्तान वीडियो थी और पूरा झूठ का पलंदा थी। इसको मैंने कुछ हिस्सों में डिवाइड किया है, लिहाजा मैं एक एक करके उन चीज़ों का जवाब दूंगा जिन चीज़ों के ऊपर उन्होंने एतराज़ किया और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने वीडियो बनाई, और मैं एंड में ये भी बताऊंगा कि उनका मकसद क्या था ये वीडियो बनाने। तो सबसे पहले धरूफ राठी ने जो इल्ज़ाम लगाया वो ये लगाया कि पाकिस्तान की तरफ से जो सीज़ फायर हुआ है उसकी खिलाफ वर्जी की गई है। पाकिस्तान और इंडिया की जो जंग हो रही थी पहलगाम वाक़ये के बाद, जो एक गर्मा गर्मी चल रही थी, उसके बाद एक सीज़ फायर होता है। उसके बाद धरूफ राठी का ये कहना है कि पाकिस्तान की जानिब से उसके बाद हमले शुरू हुए और इंडिया के अंदर जो है बहुत सारे सिविलियंस की जान गई। तो मैं धरूफ राठी साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि उनके पास कोई फैक्ट पर मबनी खबर है जिससे वो ये साबित कर सकें कि पाकिस्तान ने सीज फायर की खिलाफ वर्जी की, इंटरनेशनल मीडिया को कोट करके, इंटरनेशनल जो रिसर्चर है उनको कोट करके। इस दफ़ा वो तो खुद जो है जिसको वो गोदी मीडिया कहते हैं उसके वो सहूलतकार नज़र आए हैं, उसके वो कारिंदे नज़र आए हैं, जैसे उनके वो ग़ुलाम होते हैं। और उन्हें सारी की सारी जो इंडियन झूठी रिपोर्ट्स हैं, जो गोदी मीडिया की रिपोर्ट्स हैं, वो सबको दिखाकर और उसमें वो ये साबित करना चाह रहे हैं कि ये सब कुछ पाकिस्तान की तरफ से हुआ है, पाकिस्तान उसका मास्टरमाइंड था और उसके बाद पाकिस्तान ने ही सीज फायर की खिलाफ वर्जी की। तो इसके ऊपर मैं कुछ रिपोर्ट्स आपको दिखाना चाहता हूँ। दी गार्डियन एक बैनुल-अक़वामी न्यूज़ कॉरपोरेशन है जिन्होंने ये बताया है कि जो पाकिस्तान और इंडिया की जानिब से जो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं सीज़ फायर के हवाले से, ये बिल्कुल बेबुनियाद है और दोनों मुल्कों के पास किसी किस्म का कोई सॉलिड एविडेंस नहीं। यहाँ तक उन्होंने ये भी कहा कि ये दोनों मुल्क अपनी अपनी साइड पे अपनी अपनी विक्ट्री जो है उसको माने बैठे हैं। हालांकि उन्होंने कहा कि इसका भी कोई सॉलिड एविडेंस नहीं है। विक्ट्री तो तब होती है जब ये जंग किसी मंजर आम तक पहुंचती। इसी तरह रोटर्स जो है एक बरतानवी जो है न्यूज़ एजेंसी है, उनका भी ये कहना है कि ये बिल्कुल बेबुनियाद बात है जो इंडिया पाकिस्तान के ऊपर ब्लेम लगा रहा है कि पाकिस्तान ने सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की, इसका कोई सॉलिड एविडेंस नहीं। इसी तरह BBC जो ख़ास तौर पर जो है ब्रिटिश की है, उन्होंने भी इस चीज़ को क्लियरली, ये सारी चीज़ें मेरी स्क्रीन के ऊपर मेंशन हो रही होंगी, क्लियरली इस चीज़ को मेंशन किया उन्होंने कि ये सब कुछ बेबुनियाद है। पाकिस्तान और इंडिया में जो सीज़ फायर के हवाले से बातें हो रही है बिल्कुल बेबुनियाद और इनके कोई एविडेंस। इसके बाद धरूफ राठी साहब ने ये कहा कि लश्कर तैयबा ने जो पाकिस्तान में पहलगाम अटैक हुआ, तो पाकिस्तान के अंदर एक जमात है कलदम जमात लश्कर तैयबा, जिसको पाकिस्तान ने ऑलरेडी कलदम करार दे दिया है, जो पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल बैन है। उस जमात के ऊपर इल्ज़ाम लगाया और कहा कि उन्होंने इस चीज़ की जिम्मेदारी कबूल की। अब मैं इधर लश्कर तैयबा का आपके सामने एक नोट दिखाऊंगा कि जिसके ऊपर उन्होंने ये वाज़िया किया। धरूफ राठी पता नहीं इस बात से आगाह नहीं थे या उनकी रिसर्चर टीम ने इसके ऊपर पर्दा डाला या वो इसके ऊपर उन्होंने जानबूझकर झूठ बोला, इसका वल्लाहु आलम मैं नहीं जान सकता। लेकिन लश्कर तैयबा बिल्कुल किसी किस्म की उन्होंने जिम्मेदारी कबूल नहीं की। तो ये एक झूठ पे मबनी खबर है जो भारतीय मीडिया ने फैलाई और धरूफ राठी ने बगैर रिसर्च के इसको कोट कर दिया। उसके बाद धरूफ राठी का ये कहना था कि इंडिया ने पाकिस्तान पे पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान इसके अंदर इन्वॉल्व था और पाकिस्तान सपोर्ट करता रहता है सारे के सारे दहशतगर्दों को, तो इंडिया ने ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च किया। इस पे मैं उनको सराहता हूँ कि उन्होंने ये चीज़ वाज़ेह अपने मुंह से बयान की कि इंडिया ने अपना पहला आगाज़ किया, इंडिया की तरफ से पहल हुई, इंडिया ने पाकिस्तान के अंदर हमले किए। और उन्होंने कहा कि 9 अलग अलग जगहों के ऊपर जो है बहुत सारे दहशतगर्द एजेंसी थी, तो इंडिया की तरफ से उसके ऊपर अटैक हुआ, तो किसी सिविलियन को नहीं मारा गया। ये इंडियन प्रेस कह रहा है। वाह! आज से पहले धरूफ राठी साहब ये कहते थे कि इंडियन मीडिया जो है वो बिल्कुल काबिल एतमाद नहीं है, वो गोदी मीडिया है, वो कभी हकीकत नहीं बताता, आवाम को हमेशा धोखे में रखता है। और आज जो है वो उसी की कोटेशन को कोट करके और आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। मैं धरूफ राठी साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि जो हमले हुए हैं कोई एक जगह आप दिखा सकते हैं, कोई एक सॉलिड एविडेंस या पिक्चर कि जिन जगहों के ऊपर हमले हुए उधर कोई दहशतगर्द जमात रहती हो या कोई असला बारूद उस जगह से उनको मिला हो, आप ज़रा दिखाइए ना ताकि हमें भी यकीन हो। बल्कि दूसरी तरफ जो आपकी गोदी मीडिया ने नहीं दिखाया, जो इधर के सिविलियंस मारे गए, जो मुजफ्फराबाद में, हत्ता के जो हमारे दोस्तों में से थे, हमारे जो इधर पाकिस्तान में गुजरात के वाले से भी वो बता रहे थे कि इधर भी हमला हुआ, और पेशावर के अंदर जो अटैक हुए, जो मासूम जाने गई हैं, जो कर्नल का बेटा मारा गया एक मासूम, उसके अंदर भी आपको दहशतगर्द नज़र आता था।
اس چھوٹے بچے کے اندر بھی ایک دہشت گرد اور آتنکوادی بقول آپ کے وہ آپ کو نظر آتا تھا، تو ہوش کے ناخن نے فیکٹ کے اوپر بات کیا گیا۔ اس کے اوپر انڈین پریس نے کہا کہ عوام کے اوپر ہم نے کوئی اٹیک نہیں کیا۔ واہ سبحان اللہ، واہ دروف راٹھی صاحب، اتنا جھوٹ بھی مت بولیں۔ ہم آپ کی عزت کرتے تھے، لیکن مجھے پتہ ہے کہ آپ کو کس وجہ سے کیا تکلیف تھی جس وجہ سے آپ نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ ظاہر ہے جو گودی میڈیا جو ہے وہ حقائق نہیں بتانا چاہتا، وہ ایک عوام کو ایک فلٹر کے اندر رکھنا چاہتا ہے، جھوٹ کی خبریں جو ان کو پہنچا کر اور باہر کی جتنی خبریں ہیں ان کو بند کر کے، کیونکہ فیکٹ جب تک آپ دوسرے کی بات کو سنیں گے نہیں تب تک ایک حتمی رائے کیسے قائم ہوگی۔ جب گودی میڈیا جو ہے وہ پاکستان کے اندر جتنے بھی چینلز ہیں ان کو بلاک کیا جائے گا تو آپ کو فیکٹ کے اوپر مبنی خبریں کیسے ملیں گی۔ اس کے بعد دروف راٹھی صاحب نے ایک اور الزام لگایا کہ جنگ کے دوران جو ہے پاکستان نے انڈیا کے اندر جو ہے لوگوں کو قتل کیا، جگہ جگہ کے اوپر دھماکے دیے۔ دروف راٹھی صاحب، میں دوبارہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس ایک سنگل کیا ہے، ایک چھوٹا ایویڈنس بھی ہے کہ پاکستان انڈیا کے اندر جو اس وار کے دوران، یا جو چھوٹی سی جسے ہم وار بھی نہیں کہہ سکتے، اس کے دوران پاکستان نے کوئی ایک حملہ کیا، کوئی ایک UN کی رپورٹ، کوئی ایک BBC کی رپورٹ ہو، کوئی CNN کی رپورٹ ہو، اسی طرح جن کی مین دی گارڈین کی رپورٹ ہو، کوئی ایک رپورٹ آپ دکھا سکتے ہیں کہ پاکستان نے انڈیا کے اندر کوئی بم دھماکہ کیا ہو یا لوگ مرے ہوں جس میں سویلینز کے اوپر اٹیک کیا ہو؟ کوئی ایک سالڈ ایویڈنس ہے آپ کے پاس، یا صرف آپ نے گودی میڈیا کو ہی کوٹ کرنا ہے؟ آپ جیسے ذمہ دار آدمی سے مجھے یہ امید نہیں تھی کہ آپ اس طرح کی جھوٹی باتوں کو بنا ایویڈنس کے، بنا ریسرچ کے ایسے آگے پھیلا دیں گے، حالانکہ آپ کو سننے والے جو ہیں وہ لاکھوں میں ہیں۔ پھر دروف راٹھی نے پاکستان کے اوپر یہ الزام لگایا کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردوں کو سپورٹ کرتا ہے، دہشت گردوں کو اسلحہ فراہم کرتا ہے، ان کو جگہ دیتا ہے، اسی طرح جا کے وہ انڈیا کے اندر جو حملہ کرتے ہیں۔ تو میں آپ سے ذرا یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ TLLE جو جماعت ہے، جس کو تامل فریڈم فائٹر کے نام سے آپ کہتے ہیں، جنہیں تامل ٹائیگر بھی کہا جاتا تھا، اس کو کس نے ٹریننگ دی؟ اس کو انڈیا میں کس نے ٹریننگ دی کہ وہ دوسرے ملک، انڈیا کو دوسرے ملک میں حملہ کرنے کا بڑا شوق ہے، دوسرے ملک کے معاملات میں دخل اندازی کرنے کا بڑا شوق ہے۔ جب افغان اور امریکہ کی جنگ چل رہی تھی اس کے دوران بھی انڈیا نے جو ہے حامد کرزئی کے ساتھ مل کے کنسٹرکشن کے کام کے اندر اور ان کے ڈیمز بنوائے، بہت زیادہ ان کو سیاست کے اندر اسی طرح ہمدردی جتانے کا، جب کہ ایک جنگ چھڑی ہو تو ان کو یہ بڑا شوق ہے۔ تمل لوگوں کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ سری لنکا میں رہتی، تو ان کو آزاد کرانے کے لیے جو ہے ایک جماعت نکلی تھی جس کو انڈیا پہلے فریڈم فائٹر کے طور پہ کہتا تھا، اور اس کو پوری سپورٹ، پوری ٹرین انڈیا کی طرف سے دی گئی۔ لیکن الٹا کیا ہوا کہ وہ انڈیا کے خلاف ہی ہو گئے، انڈیا کے خلاف ہی انڈیا کے فوجوں کو ہی انہوں نے مارا، اور اس کے بعد کیا ہوا کہ انڈیا کی فوج کو وہ جنگ چھوڑ کر جانا پڑا، اور 1991 کے اندر انڈیا نے یہ ڈکلیئر کر دیا کہ یہ ایک آتنکوادی یا ایک دہشت گرد جماعت ہے۔ تو یہی انڈیا کا حال ہے، اور ادھر پاکستان کے اوپر یہ الزام لگا رہے ہیں کہ پاکستان ٹریننگ دیتا ہے، پاکستان نے تحریک طالبان پاکستان کو ٹریننگ دی، افغان طالبان کو ٹریننگ دی، اس طرح اور جو جماعتیں ہیں ان کو ٹریننگ دی۔ تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو انڈیا کے اندر کشمیر کے اندر ظلم ہو رہا ہے، تو یہ ہمارے بھی فریڈم فائٹر تھے جن کو آپ جو ہے اب دہشت گرد کہہ رہے ہیں۔ افغان طالبان کو بھی جو ہے پہلے UN نے دہشت گرد قرار دیا تھا، جیسے کہ دروف راٹھی صاحب اٹھ کے کہہ رہے تھے کہ UN نے دہشت گرد قرار دے دیا فلاں جماعت کو، فلاں جماعت کو۔ تو افغان طالبان جو ہے یہ بھی دہشت گرد جماعت ہوئی تھی، تو اب یہ دہشت گرد جماعت سے ہٹ کیسے گئی؟ جب افغان اور امریکہ کی جنگ ختم ہوئی تو اب یہ کس طرح جو ہے اس وار سے نکل کر، اور یہاں تک کہ میں ایک رپورٹ چلانا چاہتا ہوں آپ کے سامنے، اب تو انڈیا جو ہے ان سے بڑا مذاکرات کر رہا ہے طالبانوں سے۔ تو کل کے جو آتنکوادی، کل کے دہشت گرد آج آپ کے دوست کیسے ہو گئے؟ دروف راٹھی صاحب اس کا جواب دیں۔ آتنکواد کو آپ سپورٹ دیتے ہیں، آپ ہر چیز کو سیاست میں لاتے ہیں اور ہماری سیاست کے اوپر سوال اٹھاتے ہیں، جبکہ آپ کی سیاست جو ہے وہ کٹر پنتھی سیاست ہے۔ ہم نے کبھی انتہا پسند کو اس جمہوری نظام کے اندر آنے کی اجازت نہیں دی، لیکن آپ کے اوپر BJP ایک انتہا پسند، ہندو انتہا پسند جماعت جو ہے وہ ملک کے اوپر قابض ہے۔ سچائی کیوں نہیں بیان کرتے آپ؟ پھر دروف راٹھی صاحب نے ایک ایسی بات کی کہ جس پہ میری ہنسی نہیں رک رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی میڈیا جو ہے وہ عوام کو حقیقت نہیں بتاتا۔ ماشاء اللہ دروف راٹھی صاحب نے اپنے ایسی بات کی، فیکٹ پہ بات کر دیا۔ ذرا اپنی میڈیا کی بات کریں جن کے اوپر آپ پہلے کہتے تھے کہ گودی میڈیا جو ہے یہ عوام کو فیکٹ نہیں بیان کرتا۔ تو میں آپ کے میڈیا کی آپ کو بات بتاتا ہوں کہ آپ کے میڈیا نے ہمارے لاہور کے اندر ایک پورٹ بنا دی ہے
جی ہاں، آپ کے میڈیا نے ہمارے لاہور کے اندر نہ صرف پورٹ بنائی بلکہ عاصم منیر کو گرفتار بھی کروایا اور تبلیغی جماعت تک کو کٹر پنتھ جماعت قرار دے دیا، جو آپ کے ہندوستان کی بنی ہوئی جماعت تھی، جو ہمارے ادھر رائے گنج میں ہیں۔ ایک دفعہ شاہد افریدی ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور وہ دین کے اوپر بات کر رہے تھے، تو ان کے میڈیا نے کہا کہ یہ کٹر پنتھی سوچ کے اوپر بات کر رہے ہیں اور یہ لوگوں کو سکھا رہے ہیں کہ کس طرح جہاد کیا جائے اور کس طرح۔ آپ کو اس کا نہیں پتہ، یہاں تک کہ آپ کا جو میڈیا، یہ گودی میڈیا جس کو آپ خود بھی بار بار کہتے ہیں، یہ میڈیا کبھی بھی مودی کے خلاف نہیں بولا، بلکہ ان کے مخالف جو اپوزیشن ہے ان کے خلاف ہمیشہ بولتا ہوا نظر آتا ہے، پروپوگنڈا کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ظاہر ہے پیچھے سے مودی نے ان کو فنڈنگ جو کی ہوئی، ان کا منہ جو بند کیا، آزاد میڈیا نے، جبکہ ہمارا میڈیا اتنا آزاد ہے، جو ہماری ادھر کی اسٹیبلشمنٹ ہے، ہماری ایجنسیز ہیں، اسی طرح ہمارے گورنمنٹ کے ادارے ہیں، ہر کے خلاف ہمیں بولتا ہوا نظر آتا ہے، اور ایک حقانیت کے اوپر ہمارے صحافی جو ایک حق کے اوپر جو ہے باتیں کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے بہت سارے صحافی جو ہیں ادھر ظلم کا بھی شکار ہوئے۔ ظاہر ہے ہر ملک کے اندر جو ہے جس کے خلاف، جس پارٹی کے خلاف یا جس کے خلاف آپ اٹھتے ہیں وہ ایک بااثر جماعت ہوتی ہے، تو اقدام کرتے ہیں، قتل کرنے تک بھی جاتے ہیں، جو ان سے ہو پڑتا ہے وہ کرتے ہیں۔ لیکن معذرت کے ساتھ ہمارا میڈیا جو ہے وہ باؤنڈ میڈیا نہیں ہے، جس طرح آپ کا جو ہے پلا ہوا گودی میڈیا۔ دھرو راٹھی صاحب نے ہماری جمہوری نظام کے اوپر آواز اٹھائی، بالکل اچھی بات ہے، ہمارا جمہوری نظام اچھا نہیں ہے، پیچھے سے اگر دیکھا جائے ریکارڈ تو پاکستان کا ریکارڈ بالکل اچھا نہیں ہے، ہمارے جمہوری نظام کو، ہمارے الیکشن کے نظام کو بہتر ہونا چاہیے۔ اور دھرو راٹھی صاحب نے کہا کہ شروع سے ہی جو ہے ان کے اندر قتل و غارت ہوتی رہی، لیاقت علی خان قتل ہوئے، تو گاندھی کے حوالے سے آپ کا کیا نظریہ؟ گاندھی کو کس نے قتل کیا؟ کیا پاکستان میں سے کوئی اڑ کے گیا تھا اس کو قتل کرنے؟ آپ کے ہاں بھی یہ سب ہوا تھا۔ لیکن جمہوری نظام کے اوپر آ جاتے کہ ہمارے جتنے بھی ادھر وزیر اعظم بنے ہیں یا ہمارے ادھر جتنے بھی ڈکٹیٹرشپ آئی ہے، اس میں سے کسی ایک کے اوپر بھی کسی کا خون کا جو ہے قرض نہیں تھا، کسی نے کسی کی جان نہیں لی تھی، جبکہ نریندر مودی جو ہے اس کے اوپر بہت سارے ایلیگیشن لگے ہوئے، کرپشن کے کیس ہوں گے ہمارے جو ہے سیاسی جماعتوں کے جو رہنما ہیں، لیکن کسی کے اوپر آپ یہ نہیں ثابت کر سکتے کہ انہوں نے کسی کا خون کیا۔ اب آپ کے ملک کی، آپ نے ہمارے ملک کی طرف ایک نظر اٹھائی اور کہا کہ ہمارے ملک کے اندر ظلم ہو رہا ہے، ہمارے ملک کے اندر جو ہے لوگ مارے جا رہے ہیں، بھوک سے مر رہے ہیں۔ آپ کے ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ آپ ہمارے ملک کے اندر کہتے ہیں ہمارے ہاں اقلیت جو ہے اس وقت محفوظ ہے۔ یہ جو آپ کے اوپر جو ہے ہم نے آپریشن کیا ہے، اس میں جو ہمارا ادھر سے ایئر کرافٹ گیا تو اس میں ایک کرسچن بھائی تھا، تو ہمارے اقلیت ادھر محفوظ ہے۔ ہم کسی کو نہیں کہتے کہ آپ فورسلی کنورٹ ہو کے جو ہے آپ اسلام قبول کریں، لیکن آپ کے ہاں یہ ہوتا ہے، آپ کے ہاں لوگوں کے گلے دبائے جاتے ہیں کہ ان کو جے شری رام کہا جائے، اور جو ہے گاؤ ماتا ہے، جس کو آپ گائے کو ماتا مانتے ہو، اس کے نعرے لگائے جائیں۔ یہ آپ کے ہاں ہوتا ہے، لیکن ہمارے یہاں ایسا بالکل نہیں ملتا۔ آپ کے ملک کے اندر جو مسلم دلت کمیونٹی ہے، ہر جگہ پہ آپ دیکھ لیں، باہر کے میڈیا میں پوری دنیا جانتی ہے کہ ادھر لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے، شروع سے جو ہے ڈیلٹ کمیونٹیوں کو قتل کیا جا رہا ہے۔ اور حیدرآباد کے علاوہ جدھر بھی مسلمان ہیں، آزادی کی طرح وہ نہیں رہ سکتے، وہ ایک باؤنڈ ہیں۔ جیسے ہمارے کسی بڑے رہنما نے کہا تھا کہ پاکستان کا حصہ بن جاؤ، نہیں تو اپنی وفاداری ثابت کرتے کرتے ہی ہندوستان میں مر جاؤ گے۔ تو یہی ہو رہا ہے، اپنی وفاداری ثابت کرنے کے لیے وہ کسی حد تک بھی بیچارے جاتے ہیں، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ وہ بیچارے جو ہے ادھر مظلوم ہیں، ادھر آزادی ان کو کوئی نہیں ہے۔ اگر ان کو آزادی ہوتی تو سیاست میں ان کی کوئی جگہ ہوتی، یا کوئی ہندو انتہا پسندوں کے علاوہ کوئی جماعت ایسے اوپر کے اوپر آتی۔ اسی طرح سکھ کمیونٹی جو ہے وہ خالصتان بنانا چاہتے ہیں، آپ انڈیا میں بھی انہیں مارتے ہیں، کینیڈا میں بھی انہیں مارتے ہیں، ہر جگہ پہ آپ ان کو ذلیل و خوار کرتے ہیں۔ اور آپ کو پڑی ہے ہمارے بلوچستان میں، ہمارے بلوچستان کے اندر جو ہے عام کمیونٹی کو جو مارا جا رہا ہے، اور اس میں BLA کا نام آتا ہے، جو عام لوگوں، سویلین لوگوں کو مارتے ہیں۔ آپ نے ان کو بالکل کٹر پنتھ اور دہشت گرد جماعت نہیں کہا، بلکہ ہماری افواج کو آپ نے ان کے مقابلے میں دہشت گرد کہہ دیا۔ کیا بات ہے۔ دوسری طرف جو ہے تامل ٹائیگر جو ہے وہ دہشت گرد ہے، ادھر BLA جو ہے وہ دہشت گرد جو ہے وہ نہیں ہے۔ بہت انصاف سے آپ نے کام لیا دھرو راٹھی صاحب، آپ سے یہ امید نہیں تھی۔ آپ کو ہمارے ملک کی بڑی فکر پڑی ہے، آپ اپنے ملک کی طرف غور کریں جہاں لوگ بھوکے مر رہے ہیں، بہت سارے لوگ جو وہ سڑکوں کے اوپر سوتے ہیں۔ ہمارا لائف سٹائل، پاکستانیوں کو لائف سٹائل آپ سے بہت زیادہ اچھا ہے، یہ میں پروو کر سکتا ہوں، کسی اور ویڈیو کے اندر انشاءاللہ اس کو پروو بھی کریں گے۔ ہم آپ سے بہت زیادہ بہتر ہیں، اور ہمارے جو ادھر بھائی ہیں ان سے بھی ہمدردی رکھتے ہیں، ہمارے سکھ بھائی ہیں، ہندو بھائی ہیں، جو بھی ہیں، ہم سب سے ہمدردی رکھتے ہیں، لیکن آپ کو ہمدردی نہیں ہے۔ آپ عوام کو بھڑکاتے ہیں، آپ کا میڈیا عوام کو بھڑکاتا ہے، آپ کے سیاستدان عوام کو بھڑکاتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے
जब भी इलेक्शन करीब आने का होता है तब जाके ये गर्मा गर्मी शुरू कर देते हैं। जब भी इस तरह का कोई मौका आता है उस वक्त जो है आप मौका हाथ से नहीं जाने देते और दोनों मुल्कों को आपस में लड़ाने की कोशिश करते हैं, फैक्ट के ऊपर कोई बात नहीं करते। अब मैं उस बात के ऊपर आऊँगा कि आपकी क्या मजबूरी थी, जो मैंने वीडियो के शुरू में भी ये बात की थी। तो आपकी मजबूरी जो है वो साफ नज़र आ रही है कि इंडिया में आपके इस वक्त 28 मिलियन के करीब जो है सब्सक्राइबर हैं। आपकी हर वीडियो है तकरीबन कोई 8 मिलियन पे, कोई 9 मिलियन पे जाती है, और इंडिया में बहुत बड़ी तादाद आबादी की है, बहुत ज़्यादा आबादी की तादाद है इंडिया के अंदर। तो ज़ाहिर है अगर आप गोदी मीडिया के ख़िलाफ़ बोलेंगे और पहलगाम अटैक में आप ये कहेंगे कि अपनी सिक्योरिटी को बेहतर किया जाए, इंडिया जो है वो अपनी सिक्योरिटी को बेहतर करे, तो ज़ाहिर है वो आपके चैनल को भी बैन करेंगे। और दूसरी तरफ जो है चाइना के ऊपर बोलने की तो आपकी हिम्मत नहीं होती। ये आपके मुल्क के अंदर जो एयरक्राफ्ट के हैं, जो मिसाइल के हैं, ये सब चाइना के थे, तो बोले ना चाइना के ऊपर, क्यों नहीं बोलते? डरते हैं आप चाइना के ऊपर बोलने से। दूसरी तरफ आपने पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा के पाकिस्तान मुंह से तो कहता है कि हम दहशतगर्दों की जो है पुष्ट पनाही नहीं करते, लेकिन पाकिस्तान जो है दहशतगर्दों को फंडिंग भी करता है, सपोर्ट भी करता है, जिसका आपके पास कोई एविडेंस नहीं था। और पाकिस्तान को जो है आपको ये जलन हुई कि पाकिस्तान जो है वो इस वक्त कर्जा क्यों दिया गया। ज़रा आपको बताया जाए कि पाकिस्तान के अंदर जो NAP है, नेशनल एक्शन प्लान के तहत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द जमातों को, जिसमें जमातुद दावा है, लश्कर तैयबा है, लश्कर जंगवी है, इसी तरह जो है तरीके तालिबान है, ये सारी की सारी जमातें पाकिस्तान के अंदर कलदम करार है। ना सिर्फ कलदम बल्कि इनके खिलाफ हमारे ऑपरेशन हुए हैं। विकिपीडिया की आप रिपोर्ट जाके पढ़ लें, जिसमें रद्दुल फसाद और ज़रब अज़ब के नाम से हमने ऑपरेशंस किए। और इसमें जो हमारे मुल्क के अंदर जो आपने एक 2014 में जो अटैक हुआ है आर्मी पब्लिक के ऊपर, ये जो आपने मेंशन किया, तो ये इसी के मरून मिल्लत था। जो हमने उन दहशतगर्दों के ऊपर हमले किए तो उसके जवाब में जो है हमें कुर्बानियाँ देनी पड़ी। UN सिक्योरिटी काउंसिल ने इस चीज़ की तस्दीक भी की है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ा है, पाकिस्तान ने इसको मात दी है, और हम अभी तक लड़ रहे हैं इन चीज़ों से, इन सिनेरियो से गुजर रहे हैं। हमारे आसपास दुश्मन है, एक आपकी सूरत में दुश्मन है और एक वो लोग जिनको आप फंड करके हमारा दुश्मन बनाते हैं। आप आतंकवादी बनाते हैं, आप दहशतगर्द बनाते हैं और इल्ज़ाम हमारे ऊपर अब मैं आपके सामने वो रिपोर्ट रखना चाहता हूँ जो लोवी इंस्टीट्यूट की है, जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, जो नॉन प्रॉफिट है, बग़ैर किसी प्रॉफिट के, बग़ैर किसी तंजीम के साथ जुड़े हुए, वो एक खालिस जो है न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन एजेंसी है जिन्होंने ये रिपोर्ट जारी की। इसमें उन्होंने वाज़िया कहा है कि पाकिस्तान के ऊपर जो इंडिया का अटैक है, ये सिर्फ़, और पाकिस्तान के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया इंडिया ने, ये सिर्फ़ अपनी जो सिक्योरिटी फॉल्ट के ऊपर पर्दा डालने के लिए इसलिए लगाया गया। उम्मीद है लोगों को समझ आ गई हो। और धरूव राठी की ये एक इस्लाह के लिए वीडियो थी। हम इनकी अभी भी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते हैं और हमें पता है इनकी मजबूरी है। और इंडिया में ये बहुत ज़्यादा मेरा ख्याल में सेफ़ होते हैं, इसलिए जो है ज़्यादा ही कुछ सेफ़ होते हैं, जिस वजह से कहते हैं मुझे कम सेफ़ होना चाहिए और ये जर्मनी में आ गए हैं। इंडिया में तो ये गोदी मीडिया के ख़िलाफ़ जो है बोलने से रहे। अल्लाह ताला इनको सीधी राह के पर चलाए। तो आई होप आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट भी हम हर मौजू के ऊपर वीडियो बनाएंगे। आप हमें सपोर्ट कीजिए। टुवर्ड्स हिदाया का काम लोगों को एक हदायत, एक लाइट की तरफ लेके जाना है, एक सीधी डायरेक्शन देना है जो सिराते मुस्तकीम है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।